أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم واقعہ یہ ہے کہ اللہ نے مومنون سے ان کی جانوں اور ان کے مالوں کے بدلے اس بات پر خرید کر لی ہے کہ جنت انہی کی ہوگی اور وہ اللہ کے راستے میں جنگ کرتے ہیں جس کے نتیجے میں مارے جاتے ہیں اور مرتے بھی ہیں۔ یہ ایک سچا وعدہ ہے جس کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے تورات اور انجیل میں بھی لی ہے اور قرآن میں بھی۔ اور کون ہے جو اللہ تعالیٰ سے زیادہ اپنے عہد کو پورا کرنے والا ہو، لہٰذا اپنے اس سودے پر خوشی مناؤ جو تم نے اللہ سے کر لیا، اور یہی بڑی زبردست کامیابی ہے۔ سورۃ توبہ کی آیت نمبر 111 ہے۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے اس تجارت کا ذکر فرمایا ہے جو اللہ اور اس کی مخلوق مسلمانوں کے درمیان ہوا ہے۔ تجارت کے لیے اصول یہ ہے کہ کاروبار خرید و فروخت، بیع شراء اس سے کیا جاتا ہے جو دو اپنے اپنے مالوں کے مالک ہوں۔ دونوں مالک اپنی چیز کو، ایک بیچ رہا ہوتا ہے، خرید رہا ہوتا ہے، لیکن یہاں معاملہ یہ نہیں ہے۔ اللہ رب العزت ہماری جانوں کے بھی مالک ہیں، ہمارے مالوں کے بھی مالک ہیں، اور جنت کے بھی مالک ہیں۔ یہ اللہ رب العزت کی شفقت ہے کہ اللہ پاک نے جو عارضی طور پہ ہمیں جان دی ہے وہ جنت کے بدلے میں ہم سے خرید لی۔ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ یہ عجیب قسم کی بیع اور شراء، عجیب قسم کی تجارت ہے کہ جس میں اللہ نے قیمت بھی دے دی ہے اور چیز بھی دے دی ہے مسلمانوں کو۔ یعنی جان اللہ کی دی ہوئی ہے، ہماری نہیں ہے، اللہ ہماری جان کا مالک ہے۔ جان ہماری ہوتی تو خودکشی تو جائز ہوتی، تو خودکشی جائز نہیں ہے اس بات کی دلیل کہ جان ہماری نہیں ہے۔ اگر ہماری ہوتی تو علماء نے لکھا ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنی جان کے معاملے میں احتیاط نہیں کرتا اور غلطیاں در غلطیاں کرتا ہے تو اس سے پوچھ ہوگی۔ مثلا اسے گرمی سے بچنے کی ترتیب اس کے پاس موجود تھی، یہ گرمی سے بچ سکتا تھا، لیکن یہ نہیں بچا، خود کو جان بوجھ کے گرمی میں بٹھائے رکھا، حتیٰ کہ اس کی موت آ گئی تو یہ گناہگار مرا۔ کیوں اس نے خود کو گرمی سے بچایا کیوں نہیں ہے؟ ایسے خود کو سردی سے بچا سکتا تھا، لیکن اس نے اپنے آپ کو سردی سے نہیں بچایا، یہ جان بوجھ کے ٹھنڈک میں بیٹھا رہا باوجود ہے کہ اس کے پاس ضرورت پوری ہوتی، لیکن اس نے خود کو خواہ مخواہ سے سردی میں بٹھائے رکھا اور یہ مر گیا، تو اس سے اللہ کے ہاں پوچھ ہوگی کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ کیوں؟ یہ اللہ رب العزت کی طرف سے دیا ہوا اس کو جو ہے نا ایک انعام ہے، اور اس نے اس کی قدر نہیں کی۔ جان تو بہت بڑی چیز ہے، بندہ اپنا ایک پورا بھی کاٹ لے نا، انگلی کا ایک، یا ناخن کھینچ لے، یہ بھی اپنے ساتھ ظلم ہے، اور اس کی پوچھ بھی ہونی ہے۔ تو جب جانوں کے مالک اللہ ہے، ہمارے مالوں کے مالک اللہ ہے، تو پھر یہ خرید و فروخت بنتی نہیں ہے۔ لیکن اللہ نے مجازی طور پہ ہمیں سمجھانے کے لیے بطور شفقت فرمایا کہ گویا تمہاری جانیں اور تمہارے مال یہ جنت کے بدلے میں بک چکے ہیں۔ تو مؤمن وہ ہے جس کا مال اور اس کی جان جنت کے بدلے میں بک گئی ہے، اور اس کے بدلے میں اللہ اسے جنت عطا فرمائیں گے۔ یہی فرمایا ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم، اصل میں ان اللہ اشترى، اللہ نے خرید لیا ہے، من المؤمنین انفسهم، مؤمنین سے ان کی جانیں، و اموالهم، ان کے مال۔ تو جب یہ خرید لی گئی ہیں تو اس کے بدلے میں انہیں ملے گا کیا؟ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، کا انہیں جنت ملے گی۔ تو یہ جنت کے بدلے میں ان کو وہ چیزیں دی گئی ہیں۔ وَأَوْرَثَنَا الْأَرْضَ نَتَبَوَّأُ مِنَ الْجَنَّةِ حَيْثُ نَشَاءُ، یہ جو قرآن کریم کہتے ہیں نا کہ ہم نے جنت میں ان کو وارث بنانا ہے، تو وارث وہی بنتا ہے نا جو بندہ مالک ہی ہو۔ تو اللہ پاک نے کتنی شفقت کی ہے کہ جان ہمیں دی ہے، مالک اللہ ہے،
اس کے وجود اللہ فرما رہے ہیں جو تمہیں دیا ہے نا میں نے تم سے خرید لیا ہے، مال اللہ نے ہمیں دیا ہے، مالک اللہ ہے، اس کے باوجود بھی اللہ نے شفقت فرمائی اور فرمایا میں نے تم سے مال کے بدلے میں جنت خرید لی، اب ہم نے اپنی جان اور اپنے مال وہاں خرچ کرنے ہیں جہاں اللہ کا حکم ہونا ہے۔ اگر ہم اپنے جانوں اور اپنے مالوں کو وہاں خرچ کرتے ہیں جہاں اللہ کا حکم نہیں ہے تو ہم یہ دوسرے کی ملک میں زیادتی کر رہے ہیں، ہم دوسرے کی چیز میں زیادتی کر رہے ہیں۔ تو اسی لیے یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ اپنی شکل سنت کے مطابق بنائیں، اپنا لباس سنت کے مطابق بنائیں، اپنے مالوں کو خرچ دین کے مطابق کریں، یہ اس لیے کہا جاتا ہے کہ اس کے مالک تو اللہ ہے، ہمیں اس کے بدلے میں جنت ملے گی۔ ہاں جب ہم جنت جائیں گے تو جنت میں پھر ہماری مرضی چلے گی، دنیا میں رب چاہی کر لیں تو جنت میں من چاہی ملے گی۔ قرآن کریم میں ہے وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَشْتَهِي أَنفُسُكُمْ، جو دل میں خواہش پیدا ہوگی نا وہی بندے کو چیز مل جائے گی۔ دنیا میں خواہش ہیں تو بادشاہ کی بھی پوری نہیں ہوتی اور ضرورتیں فقیروں کی بھی پوری ہو جاتی ہیں، تو دنیا کو ضرورت سمجھیں، خواہش کی جگہ نہ سمجھیں، خواہش کی جگہ جنت ہے، جو چاہیں گے وہ ہو جائے گا۔ وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ، جو بولو گے وہ مل جائے گی۔ تو چھوٹے جنتی کو جو جنت ملے گی نا، تو جنت کو ایک لفظ میں اگر سمجھنا ہونا تو وہ یہ ہے کہ جنت چھوٹی خدائی کا نام ہے۔ خدائی کا مطلب کن فیکون، کن کا معنی اللہ کی مشیت ہوتی ہے تو فیکون چیز وجود میں آ جاتی ہے، یعنی اللہ کا چاہنا یہ اس کا وجود ہے، فوراً ہو جاتی ہے۔ تو یہی چیز اللہ پاک جنت میں ہر مسلمان جنتی کو عطا فرمائیں گے، جو وہ چاہے گا وہ اس کو مل جائے گی۔ میں اس کے سمجھانے کے لیے ایک مثال دیا کرتا ہوں کہ دنیا میں جو چیزیں ناممکن ہیں نا، امپاسیبل، یہ نہیں ہو سکتے، جنت میں وہ پاسیبل ہو جائیں گی، وہ ممکن ہو جائے گی جنت میں۔ میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، اس دیوار کے پیچھے کیا ہے، بغیر آلات کے میں کبھی مطلع نہیں ہو سکتا، ادھر کوئی سی سی ٹی فوٹیج لگا ہوا ہو، ادھر میری موبائل آن لائن ہو تو میں دیکھ لوں گا، ورنہ بغیر آلات کے بندہ نہیں دیکھ سکتا۔ جنتی کی جنت میں نظر یوں تیز ہوگی جو چاہے گا وہ دیکھ سکے گا۔ دنیا میں بندہ جو چاہے نا اپنی شکل اپنی حیات کو تبدیل نہیں کرا سکتا۔ جنت میں جنتیوں کی ترتیبیں ہوں گی ہر بندے کے اعمال کے مطابق۔ عام جنتی جمعے کے جمعہ اپنی شکل تبدیل کر سکے گا، حسن کے بازار میں جائے گا کہے گا یہ شکل میرے لیے پسند ہے یہ نہیں ہے، تو چینج کر سکے گا۔ اور بعض لوگ نیک اعمال کی وجہ سے ایک دن میں بھی کر سکیں گے اور بعض ہر گھنٹے میں بھی کر سکیں گے۔ وہاں گھنٹے اور دن کی ترتیب نہیں ہے، میں سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں، یعنی اتنی حیثیت ہوگی۔ کوئی بندہ ایک نوالا منہ میں دنیا میں کھا رہا ہے نا، مثلا وہ کھا رہا ہے کہ میں چھوٹا گوشت کھا رہا ہوں، اور اس کے جی میں ہے کہ نہیں یار یہ مٹن سے بیف بن جائے، بڑا گوشت بن جائے، تو وہ یہ لقمہ نکالے گا یا کھائے گا، پھر دوسرا لقمہ منہ میں ڈالے گا۔ وہ اسی لقمے کو وہ مٹن کو بیف اور بیف کو مٹن نہیں کر سکتا، لیکن جنت کے اندر یہ چیز ہو سکے گی۔ جو آپ کھا رہے ہیں نا، آپ چاہیں گے کہ اس کا ذائقہ بدلے، وہ چیز بدل جائے گی۔ مثلا آپ نے کوئی چیز کھانے کے لیے کباب منہ میں ڈالا ہے اور آپ نے سامنے آم دیکھے ہیں، بھائی آم مجھے کھانے چاہیے، تو یہ کباب کا لقمہ آم میں کنورٹ ہو جائے گا، تو یہ جنت ہے۔ اسے کہتے ہیں چھوٹی خدائی۔ تو فرمایا دنیا میں اپنے مال اور اپنی جان کو اللہ کی مرضی پر خرچ کر لیں، کیونکہ اس کا مالک اللہ ہے، تو جنت میں آپ کے مال اور جان سے جو آپ کو جنت ملے گی وہ آپ کی مرضی کے مطابق بن جائے گی۔ تو یہ ہے ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، یہ تجارت ہے، یہ کاروبار ہے اللہ کے ساتھ۔ ایک دوسری جگہ هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب علیم، سورۃ صف 28 پر ہم فرمایا کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی زبان یہ بات ہو رہی ہے کہ میں تمہیں ایسی تجارت نہ بتاؤں، اللہ فرما رہے تنجیکم من عذاب علیم، جو کاروبار تم کرو اور اس کے بدلے میں تمہیں اللہ دردناک عذاب اور قیامت اور آخرت کی سختیوں سے بچا لے۔ وہ کیا ہے؟ وہ یہی ہے کہ آپ اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو وقف کر دو، اللہ کے معاملات میں وقف کر دیں۔ تجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، تم نے اپنی جان اور اپنے مال کے ساتھ اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ہے۔ یہ اس کی کیا کہتے ہیں کاروبار کی نتیجے کی صورت بتائی، اور یہاں بھی یہی فرمایا کہ جب میں نے ان کی مال اور جان کو خرید لیا ہے تو یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون، اب ان مسلمانوں کی ڈیوٹی یہ ہے، یہ اللہ کے راستے میں قتال فی سبیل اللہ کرتے ہیں، کبھی خود قتل ہوتے ہیں یعنی شہید ہوتے ہیں، اور کبھی سامنے والے کو اللہ کے راستے میں ہی قتل کر دیتے ہیں۔
تو یہ مسلمانوں کی صحابہ کرام کی ایمانی کیفیت کو بیان فرمایا. یہی تجارت کافروں کی بھی ہے لیکن فرق ہے, وہاں مال اور جان کی نہیں ہے, بلکہ پہلے پارے کے دوسرے صفحے پہ دیکھیں نا, دوسرے رکوع میں سورت نمبر 2 سورۃ البقرہ, اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت تجارتہم وما کانوا مہتدین. اولئک الذی, فرمایا یہ کفار وہ لوگ ہیں, اشتروا الضلالۃ بالہدی, ایک طرف ہدایت تھی ایک طرف گمراہی تھی, انہوں نے ہدایت دے دی اور اس کے بدلے میں گمراہی کو خرید لیا, حالانکہ حق تھا کہ گمراہی ختم کرتے اور اس کے بدلے میں ہدایت کو لے لیتے, انہوں نے الٹا کام کیا. تو فرمایا فما ربحت تجارتہم, یہ ان کو بزنس فائدہ نہیں دے گا, یہ تجارت ان کو کوئی فائدہ نہیں دے گی, یہ کاروبار ان کا کوئی نفع بخش نہیں ہے. وما کانوا مہتدین, یہ تو ہدایت پہ ہے ہی نہیں. تو اس لیے مال جان وقت کو بندہ خرچ کرے تو اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرے. یہ آیت اس وقت اتری تھی جس وقت صحابہ کرام کے مدینہ منورہ کے لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لینے مکہ مکرمہ آئے تھے, یہ ان انصاریوں کے حق میں اتری ہے, اور یہ آیت وعدہ جہاد کی پہلی آیت ہے, حکم جہاد اس کے بعد آیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مدینہ منورہ کے لوگ 3 مرتبہ آئے ہیں اور 3 سالوں میں آئے ہیں. پہلی مرتبہ 5 لوگ آئے اور انہوں نے بیعت کی ہے, جسے بیعت عقبہ اولیٰ کہتے ہیں. منا میں ایک پہاڑ ہے, عقبہ پہاڑ کی گھاٹی ہے, آج کل پہاڑ صاف ہے حاجیوں کی وجہ سے, بالکل وہاں کوئی پہاڑ وغیرہ نہیں ہے, لیکن ایک مسجد ہے وہ اس کی یاد دہانی کے لیے قائم ہے, اور وہ بھی بڑی کھدائیوں کے بعد جا کے نکلی ہے, جو اس زمانے کی مسجد یعنی پرانے زمانے کی تقریباً کوئی 1300 سال پرانی, ابو جعفر منصور کے وقت کی ہے. یہ وہ جگہ ہے جہاں ان 5 صحابہ کرام نے رسول اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کی, جو مدینہ کے لوگ تھے. اور اس کے بعد دوسرے سال میں حج کے موقع پہ یہ 12 آدمی تھے جن کو نقباء کہتے ہیں, یہ 12 آدمی تھے جن میں 5 پہلے تھے اور 7 نئے تھے, تو یہ 12 ہو گئے. تیسرے سال میں جو بیعت ہوئی ہے تو وہ 70 آدمیوں کی ہوئی ہے جن میں 2 خواتین بھی شامل ہیں, یہ مدینہ منورہ کے لوگ تھے. دوسرے سال کی بیعت کے وقت انہوں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابی مانگا تھا کہ جو ہمیں قرآن کریم آ کر پڑھائے, تو حضور پاک علیہ السلام نے حضرت مصعب ابن عمیر رضی اللہ عنہ کو بھیجا تھا. حضرت مصعب بن عمیر وہ صحابی ہیں جن کی اسلام سے پہلے ایسی زندگی تھی جسے ہم عام طور پہ سمجھانے کے لیے کہتے ہیں ناز و نخرے کی زندگی. یہ ان کے بالوں کے اسٹائل اور اس کے بالوں میں لگی ہوئی خوشبو, عرب کی عادت تھی وہ بالوں میں خوشبو لگاتے تھے جیسے ہم کپڑوں پہ لگاتے ہیں, ان کی خوشبو کو سونگھنے کے لیے اور ان کے ہیئر اسٹائل کو دیکھنے کے لیے عورتیں چھتوں سے چڑھ کے ان کے راہ گزر میں یوں دیکھتی تھیں, تو ایسے قسم کے شخص تھے. تو جب ایمان لائے نا تو اپنا سارا ناز و نخرہ دین پر قربان کر دیا, یعنی اس حد تک انہوں نے کام کیا ہے کہ شہادت ہوئی ہے جنگ احد میں, اور حضرت حمزہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چاچو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک قبر میں دفن ہے حضرت مصعب ابن عمیر, اور وفات شہادت کے وقت اتنا مال نہیں ہے کہ یہ کفن مل سکے. کفن کے لیے کہتے ہیں چادر رکھی, تو چہرے پر رکھتے تھے تو پاؤں ننگے ہو جاتے تھے, اور اگر پاؤں کو ڈھانکتے تھے تو چہرہ کھل جاتا تھا. مدینہ منورہ کی گھاس ہے ازخر, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ چہرہ ڈھانک دو اور پاؤں پہ گھاس ڈال دو. یعنی یہ صحابی ہے, اس نے ایسے زندگی گزاری ہے, اور قیامت میں عزتوں کے تاج پہنا کر یہ لوگ اٹھائے جائیں گے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری بیعت کے بعد اس صحابی کو مدینہ منورہ بھیجا, یہ گئے اور انہوں نے ایمان اور اسلام کی دعوت دی. رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم جب تیسرے سال ہجرت کے تشریف لائے, یعنی اس بیعت کے تیسرے سال میں, تو تمام کے تمام مدینہ منورہ کے لوگ مسلمان ہو چکے تھے. یہ جو حدیث پاک میں ہے نا کہ مدینہ منورہ کی بچیاں بھی آئی تھیں اللہ کے رسول کے استقبال کے لیے, اور طلع البدر علینا من سنیات الودائی وجب الشکر علینا ما دعا للہ داعی کہہ کر اس نظم کے ساتھ انہوں نے حضور علیہ السلام کا استقبال کیا تھا, تو اس میں سب سے بڑا حصہ حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ کا تھا جن نے ایک سال اپنا وہاں لگایا اور وہاں کے لوگوں کو قرآن اور اسلام سکھایا تھا. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تیسرے سال, اچھا جو تیسرے سال کی بیعت ہے تو یہ 70 آدمی ہیں, جب ان نے بیعت کر لی نا تو ان لوگوں نے کہا کہ یا رسول اللہ اب آپ ہمارے پاس آئیے, اب ہم سے انتظار نہیں ہوتا, آپ مکہ مکرمہ میں سختی کی زندگی گزار رہے ہیں, یہ لوگ آپ کے قدردان نہیں ہیں, آپ یہاں سے ہمارے پاس آئیے. حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت ظاہراً مسلمان نہیں تھے, رسول اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں,
لیکن اپنے بھتیجے پر شفقتاً تو جان نچھاور کرتے تھے. تو ان نے مدینہ کے لوگوں کو کہا کہ یہ ہمارے اوپر بوجھ نہیں ہے, ہمارا بھتیجا آپ یہ کہہ رہے ہو اس کی زندگی یہاں سخت ہے, آپ کے پاس آ جائے, یہ بوجھ نہیں ہے, یہ آئیں گے تو اپنی مرضی سے آئیں گے. تو یہ مدینہ کے لوگوں نے کہا کہ ہمارے ساتھ کوئی شرطیں طے کر لیں, ہم ان شرطوں کی پابندی کریں گے, آپ رسول اللہ کو ہمارے پاس بھیج دیں. تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان نے کہا جی ہم سے آپ شرط کیا لیتے ہیں, تو اللہ کے رسول نے فرمایا پہلی شرط ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے, یعنی اسلام کی تمام شرطیں بتائی, تو انہوں نے قبول کی. اور ان شرائط میں ایک شرط یہ بھی تھی کہ اپنی مال و جان سے بڑھ کے تم لوگوں نے میری حفاظت کا وعدہ رکھنا ہے ہمارے ساتھ, اگر یہ وعدہ ہے تو پھر میں آتا ہوں. تو ان لوگوں نے یہ وعدہ بھی کیا اور کہا کہ یا رسول اللہ ہمیں اپنے مال جان آل اولاد بیویوں تک کی پرواہ بعد میں ہوگی, آپ کی حفاظت اور سکیورٹی کا معاملہ ہماری ذمہ داری پہلے ہوگا. تو اس وعدے پر یہ آیت اتری کہ جب انہوں نے مال جان سب کچھ پیش کیا نا تو اللہ نے فرمایا میں نے ان کی سب چیزیں جنت کے بدلے میں خرید لیں. جب یہ آیت آئی نا تو اللہ کے رسول نے سنائی تو یہ صحابہ کرام اٹھ کر عرض کرنے لگے مدینہ منورہ کے کہ یا رسول اللہ آپ ایک وعدہ ہے, یہ جو ہماری تجارت ہو چکی ہے نا اللہ سے تو اب یہ طے ہے, ہم کبھی نہیں چاہیں گے کہ یہ تجارت کا معاہدہ ٹوٹے اور کبھی خوش نہیں ہوں گے کہ اگر ٹوٹ جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی بات نہیں ہے. تو اللہ نے آیت اتار دی کہ اللہ سے بڑھ کے وعدہ کو پورا کرنے والا کون ہے. آپ یہ نہ سمجھے کہ وعدہ ٹوٹے گا, قرآن کریم میں ان اللہ لا یخلف المیعاد, اللہ پاک وعدے کی مخالفت نہیں کرتے, اور وعدے کی مخالفت کرنا تو منافق کا کام ہے. اذا وعد اخلف کا جو منافق ہوتا ہے نا وہ وعدہ کر کے توڑ دیتا ہے. ایک وعدہ کریں سوچ سمجھ کے کریں, اسی لیے کہتے ہیں زیادہ غصے میں اور زیادہ نرمی میں بندہ کسی سے وعدہ نہ کرے, وعدہ کر بیٹھے گا پھر پچھتائے گا, لیکن جب وعدہ کر لیا تو بس پھر ہو گیا. کفار کے ساتھ وعدہ ہو جاتا ہے نا, حضور پاک علیہ السلام کے صحابہ اس کی پاسداری فرماتے تھے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور تھا, ایک عیسائیوں کی بستی تھی وہ مسلمانوں کے زیر کنٹرول تھی جزیہ کے ساتھ. جزیہ کا مطلب جو غیر مسلم ٹیکس دے کر اسلامی ریاست میں رہتا ہے کہ میرے مال جان آل اولاد کاروبار کی حفاظت مسلمان حکومت کے ذمے. تو ان سے جزیہ لے چکے تھے حضرت معاویہ, ایک سال کا جیسے جزیہ کی ترتیب ہے وہ سرکاری خزانے میں جمع ہو چکا تھا. کسی وجہ سے حکمت عملی یوں بنی کہ میدان جہاد میں ہم اس بستی کا کنٹرول چھوڑیں گے, یہ کفار کو دیں گے, یوں کریں گے, یوں وہ حکمت عملی یوں بنی. تو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ اپنے خزانچی کو لے کر اس محلے میں گئے اور ایک ایک گھر میں جا کے رجسٹر رکھا ہوا ہے, جو جو ان سے ٹیکس لیا تھا نا اس سال کی حفاظت کو اور پہلے چھوڑ رہے تھے, ایک ایک کو وہی واپس کیا اور وہی لوٹایا. غیر مسلموں کی آنکھوں سے آنسو چھن چھن گر رہے تھے کہ یار یہ کیسے لوگ ہیں جو ہمارا حق نہیں کھاتے, ہمارے تو اپنے ہمارا حق کھا جاتے. یعنی وہ رو کے کہہ رہے تھے کہ ہم تو اپنی عبادت کر کے آپ لوگوں کو دوبارہ مانگیں گے, کیوں وعدہ ہو چکا تھا نا, تو وعدے کی پاسداری نہیں ہے تو جو وعدے کی شرط ہے اس شرط کو واپس کر دے. امام اہل سنت والجماعت شیخ الحدیث و تفسیر استاد ذی المکرم حضرت مولانا شیخ سرفراز خان صفدر, اللہ ان کی قبر پہ کروڑوں اربوں رحمت نازل فرمائے, یہ حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد تھے. اور حضرت سید حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ حضرت علی المرتضیٰ کی اولاد بھی ہیں اور دارالعلوم دیوبند کے بہت بڑے شیخ الحدیث بھی ہیں, بہت بڑا نام ہے حضرت حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ کا. تو حضرت مدنی کے بارے میں یہ لکھتے ہیں ذخیرۃ الجنان اپنی تفسیر قرآن میں کہ ہم نے اپنے استاد مکرم کے بارے میں وعدے کی موافقت اور وعدے کی پابندی کے بارے میں ایک بات سنی تھی کہ ہمارے ایک ساتھی تھے, وہ حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ کے خادم ہوتے تھے, خدمت کرتے تھے, سفر حضر میں ساتھ چلتے تھے. حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بار شاید کسی راضی نامے کا شاید فیصلہ تھا کہ دو بندے فیصلہ کر رہے تھے اور فیصلے میں حضرت کو فیصل بنایا تھا کہ آپ آ کر فیصلہ کریں گے, اور کوئی ٹائم بھی طے تھا, دن بھی طے تھا. تو حضرت نے فرمایا جی بالکل میں یہاں پہنچوں گا, اس ٹائم ہی آؤں گا, وہ سب نے آنا تھا. تو کہتے ہیں حضرت اس ٹائم سے پہلے وہاں شہر کے ریلوے اسٹیشن پہ پہنچ گئے. اتفاق ان لوگوں کو یہ بات ذہن سے اتر گئی کہ ہم نے کوئی سواری حضرت کی وصولی کے لیے بھیجنا ہے کہ جو سواری حضرت کو لے کر آئے, تو انہوں نے گاڑی وغیرہ کا انتظام نہ کیا, کوئی ذہن سے اتر گیا یا رش میں نہ پہنچ سکے, کوئی وجہ تھی. تو کہتے ہیں حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ نے اس خادم کو دیکھا اور کہا وہ بھاگ کے پہنچتے ہیں, ہم نے وہاں پہنچنا ہے. تو کہا دوڑ کے لوگ جا رہے تھے, تو بھاگتے بھاگتے جب خادم تھک گیا نا تو یہ ایستا ہوا حضرت مدنی پہنچے. تو بعد میں شاگرد نے کہا حضرت اتنی تیز دوڑنے کی ضرورت کیا تھی, راستے میں بعد میں گاڑی ملی, انہوں نے شوری کی کہ غلطی ہو گئی جی یہ وہ.
تو کہا آپ کیوں بھاگ رہے تھے؟ تو حضرت مدنی نے فرمایا دیکھو وعدہ کرو نہیں، جب ہو جائے تو اس کی پاسداری کرو، اگر اس بھاگنے میں مجھے موت بھی آ جاتی نا اور میں گر کے مر پڑتا تو میں اللہ کے دربار میں یہ کہتا کہ یا اللہ جو میں نے وعدہ کیا تھا اس کی پابندی میں میرے سے جو کچھ ہو سکا میں نے پورا کیا کہ میں اس ٹائم میں اس جگہ پہنچوں، ہاں زندگی نے وفا نہیں کی تو میں وہاں نہیں پہنچ سکا، میں گناہگار ہونے سے بچ جاؤں گا۔ یعنی ہمارے اکابر رحمہم اللہ کا عمل دیکھیں کہ اس حد تک وعدے کی پابندی فرماتے تھے، تو وعدے کی پابندی توڑنی نہیں چاہیے، ہاں وعدہ وعدہ ہو۔ بعض اوقات لوگ غلط وعدہ کرتے ہیں، غلط وعدے کو توڑ دینا چاہیے، مثلاً یہ کام نہ ہوا تو میں نماز چھوڑ دوں گا۔ اب نماز نہ چھوڑنا اور نماز چھوڑنے کے وعدے کا کیا مطلب ہے؟ علماء نے لکھا ہے کوئی ایسی قسم کھا لے نا جو گناہ پر مشتمل ہو، اس قسم کو توڑ کے اس کا کفارہ دینا واجب ہو جاتا ہے کہ اس نے غلط قسم کھائی ہے۔ تو اللہ پاک ان کو فرمایا کہ یہ معاہدہ تو بہت اچھا ہے، اللہ سے بڑھ کے وعدے کی پاسداری کرنے والا کون ہے، لہٰذا تم اللہ کے رسول کو لے کر جا رہے ہو، اللہ تم سے وفاداری کا وعدہ نہیں توڑے گا۔ اور ویسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے نہیں توڑا، یعنی حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو مکہ مکرمہ سے جب ہجرت کر رہے ہیں تو قرآن کیا کہتا ہے کہ ان کے ظلم و تشدد کی وجہ سے حضور نے ہجرت کی ہے، جنہیں مسلمانوں کی زندگی تنگ کر دی تھی مکہ کے باسیوں نے، حضور علیہ السلام تشریف لے گئے۔ سن 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا، وہ دشمن دوست بن گئے، معافی مانگنا شروع ہو گیا اور مکہ مکرمہ پرامن شہر بن گیا۔ اللہ کے رسول آتے ہیں اور یہاں مسافرانہ نماز پڑھتے ہیں، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام یہاں پوری نماز نہیں پڑھتے، حالانکہ مکہ تو اللہ کے رسول کا اپنا شہر ہے، جس شہر میں رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش مبارکہ ہوئی ہے، جس شہر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے 53 سال گزرے ہیں، اللہ کے رسول مسافرانہ نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ کہ اب انصار سے طے ہو چکا ہے کہ پوری زندگی میں نے تمہیں دے دی، اب میرا شہر یہ نہیں ہے، میرا شہر شہر مدینہ ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں وعدے کو پورا فرمایا۔ اچھا، اللہ پاک نے ان کی مال جان کو خرید لیا، کس کے بدلے میں؟ جنت کے بدلے میں۔ اب مسلمان کا کام، فرمایا یقاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون او یقتلون، یہ دین کے معاملے میں یہ جہاد فی سبیل اللہ اور قتال کرتے ہیں، جس کے مقابلے میں شہید بھی ہوتے ہیں اور آگے قتل بھی کرتے ہیں، یعنی دین کے لیے مرنے اور مارنے تک کا معاملہ یہ صحابہ کرام کا ہے، یعنی اس حد تک ان کی تعریف کی جا رہی ہے۔ یہ جو لفظ ہے نا یقاتلون فی سبیل اللہ، دین کے راستے میں قتال کرتے ہیں، تو یہ آیت خالصتاً جہادی ہے اور اس کو جہاد ہی پر فٹ کیا جا سکتا ہے، باقی کسی معاملے پر قتال فی سبیل اللہ کو اس کے علاوہ فٹ نہیں کر سکتے۔ حالانکہ دین کے راستے کئی ہیں، ایک بچہ حفظ کرنے کے لیے، علم دین پڑھنے کے لیے وہ مدرسے جاتا ہے، یا کوئی شخص اپنی اصلاح کے لیے دعوت و تبلیغ میں جاتا ہے، یا علم دین کے اصول کے لیے کسی شیخ کے پاس جاتا ہے، یا اپنی اصلاح کے لیے کسی خانقاہ میں جاتا ہے، تو یہ اللہ کا راستہ ضرور ہے، لیکن یہ آیت خالصتاً مجاہدین کے لیے، وہ اپنے ثواب ہیں، وہ اپنے فضائل ہیں ان کے، اور اس کے فضائل اپنے ہیں، تو خالصتاً اس کو یہی فرمایا۔ ابھی جہاد کا حکم آیا نہیں تھا، یہ وعدہ جہاد کی پہلی آیت ہے، اس کے جانے کے بعد، یعنی مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے جانے کے بعد پھر حکم آیا، سورۃ حج کی آیت نمبر 140-139 آیت میں، اذن للذین یقاتلون بانہم ظلموا، پھر جا کر جہاد فی سبیل اللہ کا حکم ہوا۔ اچھا، اس جہاد کا وعدہ اللہ نے کہاں فرمایا؟ فرمایا وعدا علیہ حقا فی التوراۃ والانجیل والقرآن، اللہ پاک نے یہی وعدہ تورات میں، یہی وعدہ انجیل میں، اور یہی وعدہ قرآن کریم میں کیا ہے، ان جہاد فی سبیل اللہ پر اتنا ثواب ہے۔ اب اس سے ایک بات سمجھ آتی ہے کہ قتال فی سبیل اللہ یہ تمام شریعتوں میں تھا، صرف امت محمدیہ میں نہیں ہے، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی امت میں ہے تبھی تورات فرمایا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی امت میں ہے تبھی انجیل فرمایا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں جہاد کا حکم ہے تبھی قرآن کریم فرمایا۔ یہ جو عام طور پہ بات مشہور ہے نا کہ انجیل میں جہادی حکم نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ بعد والوں نے تحریف کر کے خرد برد کر لیا، ورنہ قرآن کریم تو کہہ رہا ہے فی الانجیل، کہ انجیل کے اندر بھی تو اس جہاد کی وعدے کو پورا کیا گیا تھا، جب قرآن کریم نے کہہ دیا تو اب تو دوسری بات نہیں رہی، تو لہٰذا اس کو ماننا پڑے گا۔ اس کے بعد فرمایا ومن اوفا بعہدہ من اللہ، اللہ سے بڑھ کے وعدے کو پورا کرنے والا کون ہے، لہٰذا یہ وعدہ پورا ہوگا۔ جب یہ آپ کا معاہدہ اور کاروبار اور تجارت اور خرید و فروخت اپنی جان مال کے بدلے میں جنت کی ہو گئی، تو رب فرماتے ہیں فاستبشروا ببیعکم الذی بایعتم بہ، اب اس کاروبار پر جو تم نے اللہ رب العزت سے کیا، جان مال دے کر جنت خرید لی ہے، تمہیں خوش ہو جانا چاہیے، تمہارے
چہرے سے، تمہارے معاملات سے، تمہارے اٹھنے بیٹھنے سے خوشی کا اظہار ہونا چاہیے مسلمان کا کہ دیکھو رب نے میری جان قبول کر لی، میرے مال کو قبول کر لیا، اور اس کے بدلے میں اللہ نے ہمیں ہمیشہ ہمیشہ کی جنتیں عطا فرما دی، فرما اس پہ خوش ہونا چاہیے۔ اور یہی تجارت یعنی جنت کے بدلے میں مال اور دولت دے کر جنت لے لیں، وَذَلِكَ هُوَ الْفَوْضُ الْعَظِيمُ، یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ صرف کامیابی نہیں فرمایا، فرمایا یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ ہمیں اس آیت سے ایک خلاصے کے طور پہ بات سمجھ آتی ہے کہ دنیا میں اپنی جان مال وقت کے لگانے کو جنت کے منظر کو سامنے رکھ کے لگائیں تو ہمارے لیے معاملات ٹھیک ہے، ورنہ دنیا میں جو لگائے تو وہ ضرورت کے لگائے، بس ضرورت سے ہٹ کے بندہ اسراف کے طور پہ مال لگائے، اسراف کے طور پہ اپنی جان کو خرچ کرے تو یہ اللہ کے ہاں سے پوچھ ہوگی اور اللہ رب العزت اس پر گرفت فرمائیں گے۔ اللہ پاک ہمیں اپنی گرفت سے بچائے، محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع سے ہمیں بچائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیں تابعداری عطا فرمائے۔ جزاکم اللہ۔ الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید الرسل وخاتم النبیین۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز یا غفار یا ارحم الراحمین۔ الہی آت نفسی تقواها وزکها وانت خیر من زکاها انت ولیها ومولاها۔ وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔ إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا۔